رینجرز کی گارڈن کے علاقے میں کاروائی، دو ملزم گرفتار، اسلحہ برآمد۔ پاکستان رینجرز نے مصدقہ اطلاعات پر گارڈن کے علاقے میں کاروائی کرتے ہوئے دو ملزمان اصغر خان اور محمد حسین عباس کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان کا تعلق ایم کیو ایم کے عسکری ونگ سے ہے۔ ملزمان کے نشاندہی پر اسلحے اور ایمونیشن کا ایک بڑا ذخیرہ برآمد کر لیا گیا، جو کہ ایک خالی پلاٹ میں زیر زمین چھپایا گیا تھا۔ ترجمان سندھ رینجرز کے مطابق گرفتار ملزمان کے قبضے سے 8 عدد ایس ایم جیز، 1 عدد رائفل 222، 1 عدد رائفل 8 MM، 2 عدد رائفل 7 MM، 1 عدد رائفل 303 MK، 1 عدد رائفل، 1 عدد 30 بور ماؤزر، 3 عدد 30 بور پسٹل اور مختلف اقسام کے 9,882 راؤنڈز برآمد کیے گئے ہیں۔ ترجمان سندھ رینجرز کے مطابق یہ اسلحہ شہر میں بد امنی پھیلانے کے لیے استعمال ہونا تھا۔ گرفتار ملزمان کو مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کیا جا رہا ہے۔